नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि स्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। सूरह अज़-ज़ुख़रुफ़ आयत नंबर 16 to 25। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अमित्तख़ज़ मिम्मा यख़्लुक़ु बनातिन व अस्फ़ाकुम बिल बनीन। क्या इत्तख़ज़ा उसने बना ली हैं, मिम्मा उसमें से, यख़्लुक़ु जो वो पैदा करता है, बनातिन बेटियां, व अस्फ़ाकुम और चुन लिया है तुमको, बिल बनीन 7 बेटों के। इस्तफ़ा यस्तफ़ी इस्तफ़ाउन चुन लेना, मुस्तफ़ा का लफ्ज़ भी इसी से होता है चुना हुआ। अल्लाह ताला ने क्या अपने लिए बेटियां पसंद की हैं और इनको बेटों से नवाजा है। बहुत तकरार के साथ ये मज़मून कुरान पाक में आया है, क्योंकि फरिश्तों को अहले मक्का अल्लाह ताला की बेटियां करार देते थे। बड़ी जहालत थी उनकी इसमें कि अल्लाह के लिए औलाद अगर ठहराते भी हैं तो वो वाली जिसे वो खुद पसंद नहीं करते। वाइज़ा बुशिरा अहदुहुम और जब खुशखबरी दी जाए, अहदुहुम उनमें से किसी एक को, बिमा उसके साथ जो, ज़ारबा उन्होंने बयान की है, लिर्रहमानी रहमान के लिए। ज़ारबा का लफ्ज़ कल जो हमने 6 मानी पढ़े थे ज़ारबा के, उसमें से एक था बयान करना। रहमान के लिए जो वो बयान करते हैं यानी बेटियां करार देते हैं, जब उन्हें उसकी खुशखबरी सुनाई जाती है कि आपके यहाँ बेटी पैदा हुई है, मसलन मिसाल यानी अल्लाह के लिए जिसकी वो मिसाल बयान करते हैं, उसकी जब उन्हें खुशखबरी सुनाई जाती है तो ज़ल्ला हो जाता है, वजहहू उसका चेहरा, मुस्वद्दन स्याह। हजर अस्वद को भी हजर अस्वद क्यों कहा जाता है? तो स्याह पत्थर है। मुस्वद्दन तो अस्वद से याद रखें उसको। वाहुवा कज़ीम और वो गम से भरा होता है। जब उसे बेटी का पता चलता है ना कि अल्लाह ने उसे बेटी से नवाजा है, तो वो गम से भरा हुआ होता है, उसका चेहरा स्याह हो जाता है, उसको ये बात पसंद नहीं आती। वो तो खुद तो अपने लिए बेटियां पसंद करता है, वो बेटियां चाहता है कि बेटे पसंद करता है, जबकि अल्लाह के लिए वो बेटियां करार देता है। अब बेटियों के बारे में एक बहुत अहम बात आ रही है जो अक्सर औरतों को हज़म नहीं होती। अवमन युनश्शउ क्या भला, मन वो कौन? बेटियां, औरतें, लड़कियां। युनश्शउ जो परवरिश पाती हैं या जिन्हें पाला जाता है। युनश्शउ नुशू उनसे है, इसका मतलब होता है नशोनुमा पाना, तरबियत पाना। फिल हिलियती जेवरात में, हिलियत इन जेवरात, क्या भला वो जो जेवरात में पाली जाती हैं। वहुवा फिल खिसामी और वो झगड़े में, बहस में, गैर मुबीन अपनी बात भी वाज़ेह ना कर सके। वो अल्लाह की औलाद है, उन्हें तुम अल्लाह की औलाद करार देते हो। बेटियां अमूमन पैदाइशी तौर पे नाजुक होती हैं, बचपन ही से खिलौनों में खेलती हैं, गुड़ियों से खेलती हैं, जेवरात में दिलचस्पी रखती हैं और बहसो तकरार के मौके पे बाज़ औक़ात अपना मुद्दा भी वाज़ेह तौर पे बयान नहीं कर सकती। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, ये हम तो नहीं कह रहे, कोई मर्द भी नहीं कह रहे, यानी औरतों की यहाँ 2 ख़ुसूसियात का ज़िक्र है। ये 2 ख़ुसूसियात औरतों के अंदर पाई जाती हैं। पहली क्या कि वो नर्म नाजुक होती हैं, जेवरात में पली भड़ी होती हैं और वो
शऊर की आंख खोलते ही उनकी तवज्जो हुस्न अफजा चीज़ों, जमाल अफजा चीज़ों की तरफ हो जाती है। मकसद इस वजाहत से ये है कि जिनकी हालत ये है वो तो अपने ज़ाती मामलात के दुरुस्त करने की भी उतनी सलाहियत नहीं रखती, और उनकी तरबियत ज़ेब व ज़ीनत में, ज़ेवरात में, इन चीज़ों की तरफ उनकी ज़्यादा तवज्जो होती है। जबकि मर्दों की, लड़कों की तवज्जो अमूमन हथियारों या खिलौने भी वो ऐसे ही पसंद करते हैं जो कि हथियार होंगे। जैसे आप देखें आजकल भी बच्चे वो कहेंगे मुझे गन लेके दें, लड़कियां कहेंगी मुझे डॉल लेके दें। निस्बतन लड़के मजबूत भी होते हैं, जफाकश होते हैं। और दूसरी खूबी की बात क्या बताई गई है कि अगर किसी से बहस व तकरार हो जाए तो वो अपनी बात भी सही तरीके से वाज़ेह नहीं कर सकती, वो फितरी हिजाब की वजह से। ये नहीं कि इसमें औरतों की कोई बहुत उनको किया गया है, डिग्रेड किया गया है। एक अल्लाह ताला ने इंसान बनाए हैं, दोनों असनाफ अल्लाह ने पैदा किए हैं। अब अल्लाह ने उनके अंदर एक फितरी हिजाब रखा है। तो ये औरत की यहाँ दो फितरी कमज़ोरियाँ बयान की गई हैं। तो साथ ये कहा गया है कि क्या तुम इनको अल्लाह की बेटी की औलाद करार देते हो? वजालुल मलाइकतल्लज़ीना हुम इबादुर रहमानी इनासा, और उन्होंने करार दिया है फरिश्तों को, अल्लज़ीना वो जो, हुम के वो, इबादुर रहमानी रहमान के बंदे हैं, इनासा औरतें। ये औरतें करार देते हैं फरिश्तों को जो कि रहमान के बंदे हैं। अशाहिदु खल्क़हुम, क्या वो हाजिर थे उनकी पैदाइश के वक्त? यानी क्या उन्हें पता है कि वाकई वो मुअन्नस हैं? उन्हें कैसे पता चला कि वो बेटियां हैं या वो मर्द हैं या औरतें हैं? सतुक्तबु, करीब जरूर लिखी जाएगी, शहादतुहुम, उनकी गवाही, वयुसअलून, फिर उनसे बात की जाएगी, उनसे पूछा जाएगा। वकालू, और उन्होंने कहा, लौ शाअ अर्रहमानु, अगर चाहता रहमान, मा अबदनाहुम, तो हम इनकी इबादत ना करते। मा लहुम बिज़ालिका मिन इल्मिन, नहीं है वास्ते उनके इस बात का कोई इल्म, उनको इसका कुछ इल्म नहीं है। इनहुम, नहीं वो, इल्ला यखरुसून, मगर वो अटकल दौड़ाते हैं, अपनी अकल के घोड़े खुद ही दौड़ा रहे हैं, उन्हें इस बात का कोई इल्म नहीं। अब यहाँ पे क्या बात बताई जा रही है कि ये खुद ही ये बात कहते हैं कि अगर अल्लाह चाहता तो हम बुतों की पूजा ना करते। बस अल्लाह की रज़ा इसी में, अल्लाह चाहता यही है। आजकल भी लोग कहते हैं जब अल्लाह चाहेगा तो हम नमाज पढ़ लेंगे। भी अल्लाह क्यों नहीं चाहेगा कि आप नमाज ना पढ़ें? जब अल्लाह चाहेगा तो फिर हम कुरान की तरफ आ जाएंगे, फिर हम ये कर लेंगे। बस अभी अल्लाह को मंजूर नहीं है। पहले भी कई दफ़ा मैंने आपको बताया कि अल्लाह की मर्जी और चीज़ है, अल्लाह की रज़ा और मर्जी और चीज़ है, और उसकी मशीयत और चीज़ है। हर काम यकीनन उसकी मशीयत ही से होता है। किसी को हदायत मिलती है तो भी अल्लाह की उसी में मशीयत होती है, और अगर किसी को हदायत नहीं मिलती, वो गुमराही में रहता है, इसमें अल्लाह की मशीयत तो होती है। लेकिन राज़ी अल्लाह उन्हीं कामों से होता है जिनका उसने हुक्म दिया है, ना कि हर उस काम से जो इंसान अल्लाह की मशीयत से करता है। इंसान चोरी भी करता है, जुल्म भी करता है, बड़े बड़े गुनाह भी करता है। अगर अल्लाह चाहे तो किसी को ये गुनाह करने की कुदरत ही ना दे, फौरन उसका हाथ पकड़ ले, उसके कदमों को रोक दे, उसकी नज़र को ख़त्म कर दे। लेकिन ये जबर की सूरतें हैं, जबकि उसने इंसान को इरादा और अख्तियार की आज़ादी दी है, ताकि लिनब्लुवहुम अय्युहुम अहसनु अमला, ताकि हम आजमा के देखें कि उनमें अमल के लिहाज से कौन अच्छा है। उसने दोनों कामों की वजाहत कर दी है, जिनसे वो राजी होता है उनकी भी, और जिनसे वो नाराज होता है उनकी भी। फिर इंसान को ये इख्तियार दिया है कि दोनों किस्म के कामों में से जो काम भी वो करेगा, फिर अल्लाह उसका हाथ नहीं पकड़ेगा। हाँ, अगर वो काम गुनाह का होगा तो अल्लाह यकीनन उससे नाराज होगा।
اور اگر اللہ کے بتائے ہوئے احکامات میں سے ہوگا، کوئی نیکی کا کام ہوگا تو اللہ اس سے راضی ہوگا، لیکن اللہ اس سے یہ اختیار واپس نہیں لے گا کہ وہ کوئی گناہ کرتے ہوئے اس کو روک دے. جیسے دنیا میں امتحان ہوتا ہے، پیپر دیتے ہوئے کیا کبھی کسی ٹیچر نے جا کے کسی اس بچے کو جو غلط سوال اٹیمپٹ کر رہا ہو یا اس کا جواب غلط لکھ رہا ہو، کیا اسے روکا جا کے کہ بھئی یہ تم غلط کر رہے ہو، اس کو مٹا دو، صحیح طریقے سے لکھو، یہ اس کا صحیح جواب نہیں ہے؟ ایسے تو نہیں ہوتا. اپنے ہی اسٹوڈنٹس کو ٹیچر جن کو بہت اچھی طرح سے پہلے پڑھایا ہوتا ہے، پیپر والے دن کرتی رہتی ہیں دیکھ لیجیے میں نے اس کو یہ تو نہیں بتایا تھا، یہ لیکن اسے کہے گی کچھ نہیں، کیونکہ یہ امتحان ہے. تو یہ دنیا بھی امتحان گاہ ہے. یہاں اللہ کسی کا ہاتھ نہیں روکتا، جو غلط بھی کر رہا ہوتا ہے اسے غلط بھی کرنے دیتا ہے. ہاں، ہر کام ہوتا اللہ کی مشیت سے. میرا خیال ہے سمجھ آ گئی ہوگی آپ کو اللہ کی مرضی اور اللہ کی مشیت میں جو فرق ہے. اور وہ کیا کہتے ہیں، اگر اللہ چاہتا تو ہم بتوں کی نہ عبادت کرتے. اور بھی اس طرح کی کئی باتیں قرآن میں ایسی آیات ہیں جس میں ایک جگہ پہ آتا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ اگر ہم ان کو کیوں کھلائیں بھوکوں کو، اگر اللہ چاہتا تو ان کو کھلا دیتا، اللہ خود ہی ان کو کھلا دیتا. ام آتیناہم کتاب من قبلہ، یا ہم نے انہیں کوئی کتاب دی تھی، من قبلہ اس سے پہلے، فہم پس وہ بھی اس کو مستمسکون تھامنے والے ہیں. استمسک یستمسک، استمساک ہوتا ہے پکڑنا. تو کیا کوئی ایسی کتاب ہے قرآن سے پہلے جو ان پہ نازل ہوئی ہو جس میں ان کو اللہ کے علاوہ بتوں کی عبادت کرنے کا اختیار دیا گیا ہو، جس کتاب کو انہوں نے مضبوطی سے پکڑا ہوا ہو؟ یقیناً ایسا نہیں ہے. بلکہ اصل بات کیا ہے، بل قالو، بلکہ انہوں نے کہا، انا بے شک ہم نے، وجدنا ہم نے پایا، آباءنا اپنے آباء و اجداد کو، علی امتن ایک طریقے پر، امتن کا ایک مطلب طریقہ بھی ہوتا ہے، وَإِنَّا اور بے شک ہم علی آثارہم ان کے نقش قدم پر مقتدون راہ پانے والے ہیں. وہی آئین نو سے ڈرنا، طرز کہن پہ اڑنا، منزل یہی کٹھن ہے قوموں کی زندگی میں. اپنے آباء و اجداد کا طریقہ نہیں چھوڑا جاتا. ہمارے ماں باپ تو یہ کرتے تھے، ہمارے ماں باپ یہ کرتے تھے. قالا اس نے کہا، اولو جئتکم، کس نے کہا؟ پیغمبر نے. اولو جئتکم، کیا بھلا اگر میں لے آؤں تمہارے پاس، بِأَہْدَا زیادہ ہدایت والا طریقہ، مما اس سے جو وجدتم جس پر تم نے پایا، علیہ جس پر، آباءکم اپنے آباء و اجداد کو. یعنی اس خبردار کرنے والے نے، اس پیغمبر نے کہا کہ خواہ میں تمہارے پاس زیادہ ہدایت والی چیز لے ہوں اس کے مقابلے میں جس پر تم نے اپنے آباء و اجداد کو پایا، پھر بھی تم نہیں مانو گے. ہر قوم کی طرف جو نبی بھیجا گیا اس نے اپنی قوم سے یہ سوال کیا کہ خواہ میں تمہیں اس رستے سے زیادہ صحیح رستہ بتاؤں جس پر تم نے اپنے باپ دادا کو پایا، تو کیا تب بھی تم انہی کے نقش قدم کی پیروی کرو گے اور اسی رستے پہ چلتے چلے جاؤ گے جو کہ تم سمجھتے ہو کہ ہمارے آباء و اجداد کا رستہ تھا اور بہت سیدھا رستہ تھا، ہم اس کو چھوڑ کے آپ کی بات نہیں مان سکتے. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھی اہل مکہ یہی کہتے تھے نا، کیا ہم اپنے باپ دادا کا دین چھوڑ دیں، کیا ہم اپنے بزرگوں کی بات چھوڑ دیں آپ کے کہنے پہ؟ ابو جہل کیا کہا کرتا تھا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میں تمہیں جھوٹا نہیں کہتا، بس میرا دل نہیں مانتا کہ میں اپنے باپ دادا کا دین چھوڑ دوں.
اور آخری وقت تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو طالب کو جو تلقین کرتے رہے تو کیا جواب تھا ان کا کہ میں اپنے باپ دادا کا دین چھوڑ دوں؟ اور ابو جہل ساتھ ساتھ ان کو، ابو جہل، ابو لہب، یہ یہ تلقین کرتے رہے کہ اپنے باپ دادا کے دین کو نہ چھوڑ دینا۔ آخر دم تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش تھی، اور آپ یہ بھی کہتے تھے کہ بس میرے کان میں کلمہ پڑھ دیں تاکہ میں اللہ کے سامنے گواہی دے سکوں کہ آپ نے کلمہ توحید پڑھ لیا تھا، لیکن اللہ کی مشیت نہیں تھی۔ قالو، انہوں نے کہا، انا، بے شک ہم بما، ساتھ اس کے جو ارسل تم بھیجے گئے ہو، بھی اس کے ساتھ، کافرون، انکاری ہیں۔ آپ جو مرضی کہیں، آپ جتنی مرضی ہمارے پاس دلیلیں لے آئیں، ہر قوم کے لوگ پوری ڈٹائی کے ساتھ یہی کہتے رہے کہ ہم کافرون، انکار کرنے والے، انا بما ارسلتم بھی کافرون، جو چیز آپ لے کے آئے ہیں ہم اس سے انکاری ہیں۔ پھر اللہ فرماتے ہیں فانتقمنا، تو ہم نے انتقام لیا منہم، ان سے، فانظر، تو آپ دیکھیے، کیف کان عاقبۃ المکذبین، کیسے ہوا انجام جھٹلانے والوں کا۔ ہم نے انکار کرنے والوں کے ساتھ پھر جو کیا، جس طرح ہم نے ان سے انتقام لیا، پھر جو اس کا انجام ہوا وہ آپ نے دیکھ لیا۔ اہل مکہ کے ساتھ کیا ہوا، بدر میں ان کے ساتھ کیا ہوا، خندق میں کیا ہوا، کیف کان عاقبۃ المکذبین، اس طرح ہوا انجام جھٹلانے والوں۔ بدر کے بعد یہ حال تھا کہ ہر گھر میں صف ماتم بچھی ہوئی تھی، ہر گھر میں ہر کوئی یہ کہہ رہا تھا کہ جب تک ہم بدر کا انتقام نہیں لے لیں گے اس وقت تک ہم چین سے نہیں بیٹھیں گے۔ ایک دفعہ ایک مغنیہ عورت مکہ سے مدینہ آئی اور آ کے کہا کہ میری کچھ مالی مدد کر دیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ کیا ہوا، تمہارے وہ چاہنے والے، تمہارے گانے سننے والے کہاں گئے؟ اس نے کہا مکہ میں گانے سننے والا کوئی نہیں رہا، اب تو وہاں ہر گھر میں صف ماتم بچھی ہوئی ہے۔ یہ بدر کے بعد کی بات، اب وہاں گانے سننے کا کوئی ماحول ہی نہیں ہے، اب تو ہر گھر میں صف ماتم بچھی ہوئی ہے، ہر کوئی انتقام کی آگ میں جل رہا ہے۔ یعنی بدر میں سارے بڑے بڑے سردار ان کے مارے گئے تھے، اور یہ عذاب کی ایک صورت تھی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم پہ اس طرح کا عذاب نہیں آیا جیسے پہلی قوموں پہ آیا کرتا تھا۔ آپ کے منکرین کا عذاب مختلف طریقے سے تھا، اور جس کی پہلی قسط ہمیں نظر آتی ہے غزوہ بدر کے موقع پہ، اس میں ان کے سارے بڑے بڑے سردار مارے گئے، اور دوسری کب جب سورۃ توبہ میں جس کا ذکر ہے، فانتقمنا منہم فانظر کیف کان عاقبۃ المکذبین، ہم نے ان سے انتقام لے لیا، بس دیکھو کیسا ہوا انجام جھٹلانے والوں کا۔ یا ربی لک الحمد کما ینبغی لجلال وجہک وعظیم سلطانک، اللہم صلی وسلم علی نبینا محمد۔ یا رب لک الحمد کما ینبغی لجلال وجہک وعظیم سلطانک، ربنا هب لنا من ازواجنا وذرریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمۃ انک انت الوہاب، یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا،
اللہم اغفر لحینا و میتنا و صغیرنا و کبیرنا و ذکرنا و انثانا و شاہدنا و غائبنا اللہم من احییتہ منا و احیہ علی الاسلام ومن توفیتہ منا فتوفہ علی الایمان اللہم لا تحرمنا اجرہم ولا تذلنا بعدہم اللہم طہر قلبی من النفاق وعملی من الرياء ولسانی من الکذب وعینی من الخیانہ فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم إنا نعوذ بك من التردي والهدم والغرق والحريق ونعوذ بك أن يتخبطني الشيطان عند الموت ونعوذ بك أن أموت في سبيلك مدبرا ونعوذ بك أن نموت لطیغا۔ اے اللہ بے شک ہم گر کر مرنے، دب کر مرنے، ڈوب کر مرنے اور جل کر مرنے سے تیری پناہ چاہتے ہیں۔ یا اللہ ہم تیری پناہ چاہتے ہیں اس سے کہ موت کے وقت شیطان ہمیں اچک لے، اور ہم تیری پناہ چاہتے ہیں اس سے کہ تیرے راستے میں پیٹھ پھیرتے ہوئے مارے جائیں، اور ہم تیری پناہ چاہتے ہیں زہریلے جانور کے ڈسنے سے، ڈس کر مرنے سے۔ اللہم اصلح لی دینی الذی هو عصمت امری واصلح لی دنیای التی فیہا معاشی واصلح لی آخرتی التی فیہا معادی واجعل الحیات زیادۃ لی فی کل خیر واجعل الموت راحۃ لی من کل شر۔ اے اللہ ہمارے لیے ہمارے دین کو درست فرما دے جو ہمارے معاملات کا محافظ ہے، اور ہمارے لیے ہماری دنیا کو درست فرما دے جس میں ہماری معیشت ہے، اور ہمارے لیے ہماری آخرت کو درست فرما دے جس میں ہمارا لوٹنا ہے، اور زندگی کو ہمارے لیے ہر بھلائی میں اضافے کا باعث بنا دے، اور موت کو ہمارے لیے ہر شر سے راحت بنا دے۔ اللہم رب السماوات السبع ورب العرش العظیم ربنا ورب کل شیء منزل التوراۃ والانجیل والقرآن العظیم انت الاول فلیس قبلک شیء وانت الآخر فلیس بعدک شیء وانت الظاہر فلیس فوقک شیء وانت الباطن فلیس دونک شیء اقض عنا الدین واغننا من الفقر۔ اے اللہ، یا رحمان، یا رحیم، اے ساتوں آسمانوں کے رب اور عرش عظیم کے رب، اے ہمارے اور ہر چیز کے رب، اے تورات اور انجیل اور قرآن عظیم نازل کرنے والے، تو ہی اول سے ہے، بس تجھ سے پہلے کوئی چیز نہیں، اور تو ہی آخر ہے، اور تیرے بعد کوئی چیز نہیں، اور تو ہی ظاہر ہے، بس تجھ سے اوپر کوئی چیز نہیں، اور تو ہی باطن ہے، تیرے سوا کوئی چیز نہیں۔ یا اللہ ہم سے قرض کی ادائیگی کروا دے اور ہمیں محتاجی سے مالدار کر دے۔ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا ذی العرش المجید، یا فعال لما ترید۔ اے اللہ ہم تیری پناہ چاہتے ہیں بخل سے، اور تیری پناہ چاہتے ہیں بزدلی سے، تیری پناہ چاہتے ہیں اس سے کہ عمر کے سب سے رذیل حصے میں پہنچا دیے جائیں۔ اے اللہ ہم تیری پناہ چاہتے ہیں دنیا کے فتنے سے اور قبر کے عذاب سے۔ اللہم انی اعوذ برضاک من سخطک بمعافاتک من عقوبتک واعوذ بک منک لا احصی ثناء علیک انت کما اثنیت علی نفسک۔ یا اللہ بے شک ہم تیرے غصے کی نسبت تیری رضا کی پناہ چاہتے ہیں، تیرے عذاب کی نسبت تیری عافیت چاہتے ہیں، اور اے اللہ ہم تجھ سے تیری پناہ چاہتے ہیں۔ یا اللہ ہم میں تیری تعریف کرنے کی طاقت نہیں، یا اللہ تو ایسا ہے جیسے تو نے خود اپنی تعریف کی۔ اللہم اغفر لی ما قدمت وما اخرت وما اسررت وما اعلنت وما اسرفت وما انت عالم به منی انت المقدم وانت المؤخر لا الہ الا انت۔ اے اللہ ہمارے گناہ بخش دے جو ہم نے پہلے کیے اور جو بعد میں کیے، جو پوشیدہ کیے اور جو ظاہر کیے، جو حد سے ہم گزرتے رہے اور وہ جن کے متعلق اے اللہ تو ہم سے زیادہ باخبر ہے۔ تو ہی جسے چاہے آگے کرنے والا ہے، جسے چاہے پیچھے کرنے والا ہے، تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ وازواجہ وذریتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ الہی آمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔